آئی نسیمیں کوئے محمد، کھینچنے لگا دل سوئے محمد۔ میں تھوڑا سا ربط بنانے کے لیے یہ کلام۔ آئی نسیمیں کوئے محمد، کھینچنے لگا دل سوئے محمد۔ کعبہ ہمارا کوئے محمد، مصحف ایمان روئے محمد۔ آئی نسیمیں کوئے محمد، کھینچنے لگا دل سوئے محمد۔ کعبہ ہمارا کوئے محمد، مصحف ایمان روئے محمد۔ نام اسی کا باب کرم ہے، نام اسی کا باب کرم ہے، دیکھو یہی محراب حرم ہے۔ دیکھو ہمیں اب روئے محمد، دیکھو ہمیں اب روئے محمد۔ آئی نسیمیں، الفاظ کے استعمال پہ ہم سب کا رخ سوئے کعبہ، ہم سب کا رخ سوئے کعبہ، سوئے محمد روئے کعبہ۔ الفاظ کا استعمال، ہم سب کا رخ سوئے کعبہ، ہم سب کا رخ سوئے کعبہ، سوئے محمد روئے کعبہ۔ کعبے کا کعبہ، کعبے کا کعبہ کوئے محمد۔ آئی نسیمیں کوئے محمد، آئی نسیمیں۔ مقطع سنیے، بینی بینی خوشبو لہکی۔ ویسے میں یہاں نا اپنی حاضری لگوانے آیا ہوں، میرا اس جگہ سے قبلہ پیر طریقہ سید محمد فاضل شاہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ علیہ، اور پھر اس پورے خانوادے سے حضرت پیر سید طیب رضا شاہ صاحب بخاری، اور خاص طور پر حضرت ڈاکٹر سید طاہر رضا بخاری صاحب، تمام خاندان برادران۔ میں ہمیشہ ایک جملہ کہتا ہوں، میری خوش نصیبیوں میں سے ایک یہ ہے کہ حضور کی آل مجھ سے محبت کرتی ہے، اور مجھ سے محبت میرے علم کی وجہ سے نہیں کرتی، میرے علم کی وجہ سے نہیں کرتی۔ کیوں؟
وہ تو اس کی آل ہے جو باب العلم ہے. جملے کی گہرائی دیکھیں. ایک بندہ دوسرے سے اس لیے محبت کرتا ہے کہ وہ اسے اپنے سے بہتر جانتا ہے, اپنے سے. لیکن بعض دفعہ اس وجہ سے بھی محبت کرتا ہے کہ بہتر نہیں جانتا, اسے اپنا سمجھتا ہے. تو محبت علم کی وجہ سے نہیں کرتے, کیونکہ جس کی آل سے ہیں اس کے سر پہ. کیا خیال ہے؟ علم ان کے گھر کی. آگے چلتے چلیں. علم ان کے گھر کا. اچھا چلو میں ہرسوں کا کر دینا, میں ان کریے نا تو پھر بندے کا دھیان کدی دور وہدا. اچھا ان دی وجہ سے ان کر دینا. کیا خیال ہے؟ اور جس مجلس میں حضور کی آل کا شہزادہ بیٹھا ہو, میں 14 سال سے خطیب ہوں, میری زندگی کا ریکارڈ ہے, میں کدی صوفے تے بہ کے تقریر نہیں کی تھی. مجھے پتا ہو, مجھے پتا ہو. ایک تو ہمارا مشرب ادب ہے, دوسرا میں سیلوی ہوں, ان کی تربیت کا ثمر ہے. کیا خیال ہے؟ اور پھر جس درگاہ سے ہیں تعلق, کیا خیال ہے, اس محبت کا بھی تقاضا ہے. تو اس لیے آپ کو تھوڑا ذوق حاضری لگوانے, ورنہ اس جگہ پہ میرے جن جن اکابرین نے تشریف لا کر جو جو خطابات کر دی ہیں نا, تو میرے ریکارڈ میں یہ بات ہے کہ یار اساں بھی اتنے تقریر کیتی سی جا کے. چار لفظ کیسے سنیے. بینی بینی خوشبو لہکی, بینی بینی خوشبو لہکی, بے دم دل کی دنیا مہکی. بینی بینی خوشبو لہکی, بینی بینی خوشبو لہکی, بے دم دل کی دنیا مہکی. کھل گئے جب, کھل گئے جب گیسوئے محمد, کھل گئے جب گیسوئے محمد, آئی نسیمِ کوئے محمد, کھچنے لگا دل سوئے محمد, کعبہ ہمارا کوئے محمد, مصحف ایمان روئے محمد, آئے